السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کرنے والے ہیں کہ وقت انسان کی زندگی میں کتنا قیمتی ہے اور کتنا اہمیت رکھتا ہے۔ میرے دوستو، کسی بھی گول کو اچیو کرنے کے لیے یا کسی بھی مقصد کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے انسان کو اپنے وقت کے اندر ہی کام کرنا ضروری ہوتا ہے، اس لیے کہ جب وہ کام کرنے کا وقت گزر جاتا ہے اور جب رزلٹ کا اور نتیجے کا وقت آتا ہے تو اس وقت صرف انسان کو پچھتاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ میرے دوستو، اس لیے وقت رہتے ہی انسان کو اپنا کام پورا کر لینا چاہیے۔ وقت کی اہمیت کچھ اس طریقے سے بیان کیا جاتا ہے، اگر ایک سال کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جو امتحان میں فیل ہو گیا، جو امتحان کے اندر ناکام ہو گیا، اور اگر ایک مہینے کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جس کو مہینے کے اینڈ میں سیلری نہ ملی ہو، اور اگر ایک ہفتے کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جو ہسپتال کے اندر ایڈمٹ ہو، اور اگر ایک دن کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جو پورے دن کا روزہ رکھا ہو، اور اگر ایک گھنٹے کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جو کسی کا انتظار کر رہا ہو، جو کسی کا ویٹ کر رہا ہو، اور اگر ایک منٹ کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جس کی ٹرین مس ہو گئی ہو، جس کی ٹرین چھوٹ گئی ہو، اور اگر ایک سیکنڈ کی اہمیت جاننا ہو تو اس شخص سے پوچھو جو کسی حادثے سے بچ گیا ہو، جو کسی ایکسیڈنٹ سے بچ گیا ہو۔ میرے دوستو، وقت انسان کی زندگی کے اندر بہت بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ تو میرے دوستو، انسان کو اپنے وقت کے اندر ہی اپنا کام پورا کر لینا چاہیے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں اور اپنے سبھی دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔